مدرسے اعضہ کی اور ایک ہنہار طالب علم کو میں قلعت کلام پاک کے لیے دعوت دے رہا ہوں، وہ آئے اور قلعت کلام پاک سے اس محفل کو پھر نئی تازگی بخشیں، جن سے میری مراد ہے سارا بیگم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعہ ما القارعہ وما جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى.